औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बुरी ख़बर यह है कि न्यूयॉर्क के अंदर कुछ जो है फूटा, यानी एक्सप्लोजन जो हुआ, एक धमाका हुआ, जिससे चेल्सिया 26 स्ट्रीट जो हम मिड टाउन में ही रहते हैं और ये 26 जो है डाउन टाउन में आता है, तो वहाँ 29 लोग 29 इंजर्ड हो गए, यानी ज़ख्मी हुए। अब सवाल ये उठता है कि हम मुसलमान इनके कमेंट्स को बर्दाश्त नहीं करके हमारे नौजवान बच्चे आपे से बाहर हो जाते। और मेरे पास ये मैं दिसंबर 25 तारीख को मैं 60 साल का हो जाऊंगा, 60 इयर्स कंप्लीट हो जाएंगे मेरे। लेकिन 2 साल मेरे ज़्यादा लिखाए थे। मेरे वालिद साहब स्कूल के ज़माने में 3 साल का था तो 5 साल लिख के जो है स्कूल में ये सर्टिफिकेट के हिसाब से भेजे थे मुझे। तो इस 58 साल ज़िंदगी या 60 साल ज़िंदगी जिसको मैं गुजार चुका, अब मैं टूट फूट चुका अंदर से और मैं मौत का इंतज़ार कर रहा हूँ। मैं हक़ बताता हूँ, मैंने ज़िंदगी में कभी सब्र नहीं लाया। यही बात हो रही है, नौजवान बच्चों के पास सब्र नहीं है, वो लोग बर्दाश्त नहीं करते। यूट्यूब ऐसे बनाते हैं वो लोग। एक दुश्मन इस्लाम है, वो कहता कि जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ वार के लिए आए थे और ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ जो है पीस के लिए आए थे। और ये वो भूल जा रहा असल पॉइंट कि इस्लाम पीस है, क्रिश्चियनिटी पीस लफ्ज़ नहीं है। यहाँ इनकार करने से शैतानी है, ये पॉइंट पकड़ना है अपने। और फिर ये वो भूल जा रहा कि ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में जब आए उनके पास पीनस है। ये गौर करने की बात है, मैं गंदी चीज़ नहीं बता रहा हूँ। उनके पास पेशाब करने के लिए पीनस दिया अल्लाह मियाँ, और औरत के साथ जाने के लिए उनको ये मर्द वाली ताकत दी ताकि जो है औलाद पैदा कर सके। वो अभी शादी नहीं करे, आने वाले हैं शादी करने के लिए। ये पीनस की ज़रूरत है उनको। ये मर्द की बात है, इंसान की। तो मैं कल एक आदमी से बात कर रहा था, वो बोला मैं तेरे साथ अग्री नहीं होता। मैं बोला तेरी किताब ही अग्री नहीं करता तेरे को, क्योंकि तेरे पास ग्रुप से तू इंस्पायर बुक लेके फिर रहा। कोई कैथोलिक बोल रहा, कोई 7 डेज बोल रहा, तू जो है जोहोवा बोल रहा। तो इस तरह से कोई एक बात कर रहा ही नहीं। तू एक किताब 40 लोग लिए, 40 ख्यालात के, तुम 40 ख्यालात के। फिर मैं उसको बताया कि देख, अगर से इंसान जहन्नुम है बोल रहा, तो दिन और रात है अपोजिट। मर्द और औरत, तेरे साथ औरत ठहरी हुई अपोजिट है, मैं मर्द, वो बात नहीं समझ रहा। और जो है अंगूर है जिसमें दाना है बेदाना भी है, वो बात भी तू अपोजिट नहीं समझ रहा। इसी तरह जन्नत और दोज़ख है। तो वो औरत मुझे कहती है कि जी तेरे को मालूम है दोज़ख बोले तो क्या, ये खबर का गड़ा। अब आप सोचो, एक आदमी, नेक आदमी, कोई क्यों ना हो, नेक आदमी खबर में जा रहा, तो क्या वो जहन्नुम में जा रहा? जबकि उसने दुनिया में नेकी और बदी से बच के जी लिया ज़िंदगी, और जो है वो बुज़ुर्ग की तरह दुनिया से गया और वहाँ जाके ख़बर में पड़ा हुआ है, तो जहन्नुम में बुरी उन्हें। अब बताओ ये क्रिश्चियनिटी को कौन समझाए? इनके पास की इंसानों ने बुक लिख के दी, इस वजह से बातें समझ में नहीं आ रही इनको। मेरे मुसलमान, मैं हर बार एक बात तुमको बता रहा हूँ इनसे बात करने के बाद। अब मैं तुम्हें ख़ास बताऊँ बात, बिग बैंग थ्योरी, अल्लाह की 1437 साल पहले अल्लाह किस तरह से दुनिया को खोला, किस तरह से दुनिया को बनाया, वो बताया। दूसरी, अब क्रंच बोल के एक थ्योरी आई, जो है वो थ्योरी ये है कि दुनिया को अल्लाह कैसा लपेट लेगा, जैसे खुले कागज़ों को आप जो है एक जगह लपेट के रख लेते हैं। अच्छा, फिर अब एक यासर खाजी है जो अमेरिका में रहता, वो पता नहीं वो उसको उर्दू नहीं आती शायद, बहरहाल वो गयाना का बंगाली या बहरहाल ऐसा कहीं का है, वो नहीं मालूम। लेकिन वो पीस कॉन्फ्रेंस में आया था, बोला मैं अगली बार उर्दू में बोलूँगा, बोला तो इंग्लिश में बना था। वो भी जो है स्कॉलर है, पढ़ के आ मजलिस में। उन्हें एक बताया भी कि अल्लाह ने जो है एलियंस जिसको कहते हैं, वो अल्लाह ताला हम यकीन रखते हैं मुसलमान इस्लाम में बोल के बताया। वो भी एक साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से है
جو میں ابھی دیکھا اس کا ویڈیو. میں اس طرح سے اصل پوائنٹ بتا رہا ہوں تم لوگوں کو. مسلمانوں دیکھو، ایک طرف سائنس بتا رہی کہ جو ہے بگ بینگ ہے، ایک طرف سائنس بتا رہی کہ کرنچ تھیوری ہے، ایک طرف سائنس بتا رہی کہ ایلینس ہے، اور یہ قرآن پہلے بتا دے کے. اب قرآن سے ہم ہٹ نہیں سکتے، اس واسطے کہ اب میں کل اس کو یہ پوچھا کہ اے میرے بھائی تو یہ بتا، عیسیٰ علیہ السلام گھر سے پیدا ہوئے تو کب پیدا ہوئے؟ بیٹا کب پیدا ہوا گاڈ کو؟ گاڈ کب پیدا ہوا پہلے یہ بتا. ڈیٹ سے نا، ڈیٹ آف برتھ رہتی نا سب، ڈیٹ تو نہیں دے سکتا تو. اچھا پھر یہ بتا کہ جیسس اگر سے واقع پہلے بھی آئے تھے تو یہودی ایکسیپٹ کر لیتے نا ان کو. یا پھر یہ بتا کہ اللہ کیوں کہہ رہا ہے ہمارا، تو بولتا کہ اللہ پرانا گاڈ نہیں ہوتا، پرانا گاڈ یہوہ ہے. اب آپ بتاؤ، یہوہ، یہوہ اور یہ اللہ، یہ تینوں انسین گاڈ کے نام ہے. اس واسطے یہودی بھی انسین گاڈ ہی کہتے ہیں. اور یہ یہوہ جو یہوہ وٹنس والے کہتے ہیں وہ بھی انسین گاڈ ہے. اور یہ اللہ لفظ عربی کے بائبلوں میں ہے. اب کون سمجھا ان کو؟ نہیں سمجھنا چاہتے. ایک بات اللہ یہ بتایا کہ انسان خدا نہیں ہے. اس واسطے میں میرے انگلش کے ویڈیو میں پیر اٹھا کے بتایا، آدمی ایک پیر اٹھا سکتا ہے، دوسرا پیر نہیں اٹھا سکتا وقت واحد میں. اس کو اگر دونوں پیر اٹھانے ہیں تو جمپ کرنا پڑے گا. بتایا اب یہ دو پیر ہے اور میں یہ اٹھایا، یہ نہیں اٹھا سکتا ایک ہی وقت میں. پھر اگر میں دونوں اٹھانا ہے تو اسے جمپ کرنا پڑے گا. میں وہ میرے انگلش کے ویڈیو میں بتایا، آپ چاہے تو وہ پکچر دیکھ سکتے، یا میں اس سے پہلے بھی بول کے ہوں، یا حضرت علی بھی جو ہے قول بتا کے رضی اللہ عنہ. تو انسان اتنا کمزور ہے، اتنی بڑی سائنٹیفک کائنات کی تھیوری ہے اور پوری قرآن بتاتے چلے جا رہا، اور یہ یورپ میں ہم اسلام داخل ہو گیا بول کے برداشت نہیں کر کے گریٹ ولڈرز کچھ نام ہے اس کا، نیدرلینڈ کا، وہ دشمن ہے. اس طرح سے لندن میں ایک یونیورسٹی میں جو ہے وہاں آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایک عورت دشمن 4 منٹ کا بنائی یہودی، اس کا کلپ ڈالا یوٹیوب پہ. وہ بولتی اسلام پیس نہیں ہے، جبکہ ورڈ پیس ہے. کرسچنی پیس ورڈ نہیں ہے نا. یہ نہیں سمجھنا چاہتے. اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا، وہ کبھی بات نہیں کرنا چاہتے. کیسا بنے گی بات ہماری؟ صبر ہی ہمارے پاس نہیں ہے. یہ صبر نہیں ہونے سے ہمارے نوجوان بچے، اب یہ جو آن لائن یہاں پر 29 اسٹریٹ پہ 26 اسٹریٹ پہ جو چلسیا کے پاس جو ہے یہ جو قصہ ہوا، کل دھماکہ پھوٹا رات کو 8:30 بجے ہفتے کے دن، ابھی کئی زخمی ہو گئے. اب اس طرح سے ہم کو بدنام کرنے کے لیے موقع مل گیا. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے آگے بڑھتے چلے جا رہا، اس کو اور جو ہے تائید ملتے جا رہی. ہلاری کی بیماری کی وجہ سے پیچھے ہو جا رہی. اور ہم مسلمان ان کو نہیں بتا سکتے کہ اللہ نے عیسیٰ کو پیدا، عیسیٰ علیہ السلام انجیل تھی، بائبل نہیں دیے، نہیں بتا سکتے. عیسیٰ علیہ السلام اگر سے بیٹا ہے بول تو ان کو خدا کا، اگر خدا کا بیٹا ہے تو ان کا دادا کا ہے، ہم نہیں بتا سکتے. اگر گاڈ فرسٹ ہے اور اینڈ ہے تو پھر گاڈ کو بیٹا کب ہوا یہ پوچھ سکتے؟ نہیں پوچھ سکتے. ہم مسلمان جنت نہیں چاہیے، اس کو دنیا چاہیے. اس واسطے اللہ کہہ رہا ہے جو آخرت چاہیے میرے جیسا تڑپتے رہیں گے روز. اللہ کے دین کے لیے تڑپنا تمہارا فرض بنا لو، اللہ تمہارے پورے آسانیاں دے گا. اللہ جانتا ہے میرے سارے پریشانیاں اس اگست سے شروع ہوئی، سپٹمبر ہی ختم ہو گئے. سارے پریشانیاں اللہ بتا رہا ہوں. پریشانیاں آتے رہتے، بیماریاں آتے رہتے، مصیبتیں آتے رہتی، تکالیف آتے رہتے. یہ سب اللہ تعالیٰ ایک ایک دن جو ہے آپ کی آسان کرتے رہتا. یقین آپ کا بڑھتے رہتا، ایمان بڑھتے رہتا. اب دیکھو ایلینز کی بات یاسر خاضی بتایا، میں الحمدللہ فرشتوں کو دیکھ کے ہوں. میرا ایمان بہت اسٹرانگ ہے، اس لیے میں عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے ہوں. میرے جیسا کوئی آج تک نہیں بولا کہ تینوں پیغمبروں کو دیکھا بول. ہاں ولی اللہ کو دیکھے. میں جو ہے ہمارے عبدالنبی شاہ صاحب میرے ورنگل ہنم کنڈے جو آندھرا پردیش میں ہیں انڈیا کے، میں ان کو دیکھ کر ہوں آنکھوں سے. میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں سے دیکھ کے ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو میں براق کو لے جاتے ہوئے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر ہوں. یہ انسان کے یقین کے ساتھ کی بات ہے. اب جن کے پاس یقین نہیں ہے، عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے بتانا چاہ رہا، عیسیٰ علیہ السلام بیٹا ہے بتانا چاہ رہا، لیکن ان 2000 سالوں میں کبھی وہ دوبارہ نہیں آئے. یہاں ہار جائے گا. کہو اس سے، میں کل یہی پوچھا اس سے، ایک بچے سے، وہ اس بیٹھا ہوا ہے ٹیبل ڈالے،
میں بولا پہلے میرے کو خدا بتا دے پھر اس کو بیٹا ہے بول میں مان لیتا ہوں، یا چل بیٹے کو آیا تھا بولا نا اس کو پھر بتا دے، یہاں ہار جائیں گے۔ اب اس کے لیے ہمارے پاس پیشنس نہیں ہے، اس واسطے میں ہر بار ویڈیو بنا کے بتا رہا ہوں میرے مسلمان، نئے نئے تحقیقات بتا رہا ہوں میں تم کو، اللہ کی حق ہونے کی، حق خانیت کی جو ہے ڈسکور سائنس کر رہی ہے، اور پھر انسان اپوزٹ جا رہا ہے۔ یہ خدا کے کلام کی نشانی ہے کہ یہود و نصارہ بت پرست روز تمہارے اسلام کے خلاف بولیں گے۔ سورہ بقرہ کی نشانی بھی بتا رہا ہوں۔ اللہ بچائے ہم کو، اللہ بچائے، اللہ ہم کو جو ہے صبر دے، اور سارے مسلمانوں کو اللہ صبر دے۔ اور میں اگر کوئی غلطی کرتا ہوں تو اللہ میری طرح سارے مسلمانوں کو معاف کر، اگر میں کم کرتا ہوں تیرا شکر بجا لانا، سارے مسلمانوں کی طرف سے میں شکر بجا لاتا ہوں، اور سارے مسلمانوں کو اللہ ایسی ہدایت دے کہ تیری دین حق ہے، تیری قرآن حق ہے، تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے، یہ بتا دے دنیا کو۔ ہم عیسیٰ علیہ السلام کی محبت رکھتے ہیں، ہم موسیٰ علیہ السلام کی اور ابراہیم علیہ السلام کی، ہم کسی سے نفرت نہیں کرتے، یہ صرف ہمارے محمد سے نفرت کرتے ہیں۔ اللہ ان کے دلوں سے وہ جو کمی ہے محبت کی وہ نکال کے ان کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھر دے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔